बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं MSJ और मेरे साथ मौजूद है सैयद मोहम्मद अली संचानी साहब। सर कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से ठीक है। जी अल्लाह का करम। सर सर बताइए, जो अभी सूरज ग्रहण लगा है तो इसके किस तरह के असरात हैं जो आने वाले दिनों हम्म, में पाकिस्तानी सियासत पे होंगे और कौन से बुर्जों पे होने जा रहे ऐसा है कि अभी 14 तारीख को जो सूरज ग्रहण लगा है, ये लगा पाकिस्तान के जायचे के 5वें घर में। और 5वां घर होता है किसी भी मुल्क के अंदर, किसी भी, चाहे वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हो या कोई सियासी सरगर्मी हो या कोई भी शोबा हो, उसके अंदर कोई गैदरिंग्स होती हैं, लोगों का, आवाम का ज़्यादा हजूम होता है, वहाँ पे एक जगह पे इकट्ठे होना, तो ये चीज़ें डिस्टर्ब होती हैं और इसके असरात रहते हैं तकरीबन 30 दिन तक सूरज ग्रहण के। और फिर ठीक 15 दिन के बाद आगे 29 अक्टूबर को भी चांद ग्रहण लगने जा रहा है, जो कि पाकिस्तान के जायचे के 12वें घर में लगेगा, जिसका ताल्लुक खुफिया दुश्मनों से होता है, हासदीन से होता है। और इसके असरात को मिलाकर तो तकरीबन मैं अगर देखूं तो 28 नवंबर तक ये दोनों के असरात चलेंगे, कि इस अरसे के अंदर पाकिस्तान के में कोई भी सियासी को एक्टिविटी होती है, सियासी को सरगर्मी होती है, तो खुदा न खास्ता खदशा है वहाँ पे मौजूद आवाम हो, हुक्मरान हो, लीडरान हो, या मीडिया इंडस्ट्री के, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के कुछ अफराद हैं, या कोई भी मजमा है, उसको नुकसान पहुँचने का खदशा होता है। और इसके असरात 30 दिन पहले भी शुरू हो जाते हैं, कि आपने देखा कि 30 दिन पहले 12 रबीउल वाले दिन लोगों को नुकसान पहुंचा। अल्लाह पाक सबकी हिफाजत फरमाए। तो और ये ग्रहण चूँकि लगा बुर्ज सुमला में, तो सुमला वाले लोगों को ज़्यादा जो है एहतियात की ज़रूरत होती है, अपना सदका वगैरह निकालने की ज़रूरत होती है। और इसी तरह तमाम जो ज़ोडिक साइंस वाले अफराद हैं, उसमें हर ज़ोडिक साइन के लिए मुख्तलिफ, जैसे एरीज़ वाले हैं उनको अपनी सेहत का ख्याल रखना है, टॉरस वाले हैं उनको औलाद की मुश्किलात आ सकती हैं, जमनाए वाले अफराद हैं उनको घर के मामलात में डिस्टर्बेंस महफूज, गाड़ी सवारी का ख़राब होने का ख़दशा, कैंसर वाले हैं उनको ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत, बेचैनी, डिप्रेशन की कैफियत से दो चार होना, लियो वाले अफराद हैं उनका फाइनेंस डिस्टर्ब हो सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स पैदा हो सकती हैं, सुमला वाले खुद जो हैं वो बीमार हो सकते हैं, माइग्रेन की शिकायत हो सकती है, लिब्रा वाले अफराद जो हैं उनके लिए खर्चा बढ़ सकता है, हासदीन मुनाफिकीन अफराद बढ़ सकते हैं। स्कॉर्पियंस की अगर बात की जाए, दोस्तों से नाराज़गी, कारोबार में नुकसान होने का खदशा। फिर स्कॉर्पियंस की अगर बात की जाए तो स्कॉर्पियंस के करियर डिस्टर्ब हो सकता है। सजिटेरियस की बात की जाए, बैरून मुल्क सफ़र में ताख़ीर, दुश्वारी हो सकती है। कैप्रिकॉन्स की अगर बात की जाए तो हादसात का अंदेशा होता है, उसमें एहतियात करें। एक्वेरियस की अगर बात की जाए तो अज़दवाजी ज़िंदगी के मामला डिस्टर्ब हो सकते हैं, लेन देन के मामला में बेचैनी। एरीज़ की अगर बात की जाए तो वो कर्जे का शिकार हो सकते हैं, तन्हाई का शिकार हो सकते हैं, अकेलेपन का शिकार हो सकते हैं। पाइसिस की अगर बात की जाए तो पाइसिस वालों को पेट के मसाइल, प्यार मोहब्बत के मामलात में जुदाई जो है वो फेस करना। तो इसी तरह तमाम ज़ोडिक साइंस के ऊपर डिटेल तो खैर बहुत सारी है, कल तक हैं? भी जी हम जी। गुफ्तगू करते रहेंगे। तो ये कुछ मुख्तलिफ चीदा चीदा बातें थी जो मैंने आपसे अर्ज की है। सर अभी सर आपने कहा कि इसके 30 दिन पहले असरात शुरू हो जाते हैं। सर फलस्तीन और इसराइल की जो जंग शुरू हुई है, इसको आप किस तनाजुर में देखते हैं और ये कितनी लंबी चलेगी? क्या बिल्कुल। वर्ल्ड वॉर 3 का पेश खैमा तो नहीं है? देखे जी, जुपिटर रेट्रोग्रेशन में चल रहा है, सैटर्न रेट्रोग्रेशन में चल रहा है, फिर उसके बाद राहु केतु एक ही जगह पे जमूद का शिकार है 28 नवंबर तक, और फिर ये दो ग्रहण आ गए। तो ये जो जंग है, आप इस जंग को ये मत समझें कि ये सिर्फ दो मुल्कों की जंग है, ये जंग फैलेगी। और वर्ल्ड वॉर बिल्कुल आप कह सकते हैं इसमें और ममालिक भी शामिल होंगे। और इसको मैं देख रहा हूँ या तो इसराइल नहीं या फ़लस्तीन नहीं। और इसके अंदर जो इत्तेहाद पहले बनते थे वो टूटेंगे, और जो नहीं इत्तेहाद बन रहे थे वो भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ये जंग तवील भी होगी और फैलेगी भी। सर आपने कहा ये जंग तवील भी होगी और फैलेगी भी, तो सर तो आप यूरोप और मिडल ईस्ट का फिर फ्यूचर किस तरह देखते हैं आने वाले दिनों में? यूरोप का फ्यूचर अगर देखा जाए तो यूरोप वैसे ही आजकल इकोनॉमी के लिहाज से खासा दुश्वारी से गुजर रहा है, और ये आज से नहीं गुजर रहा, ये एक तवील अरसे से गुजर रहा है। और इस जंग का इम्पैक्ट
وہاں تک بالکل منتقل ہوگا، کیونکہ وہاں پہ رشیا یوکرائن کی بھی جنگ چل رہی ہے، اور وہاں سے توجہ ہٹے گی، اس جنگ کی طرف آئے گی، اور یورپ بالکل اثر انداز ہو سکتا ہے اس جنگ سے بھی۔ اور جہاں تک مڈل ایسٹ کی بات ہے، مڈل ایسٹ کا ہو سکتا ہے کہ ان پہ اتنا زیادہ اس کا امپیکٹ نہ آئے جتنے ہمارے عرب ممالک ہیں یا گلف کنٹریز ہیں، ان کے اوپر میں بھی شاید اتنا آئے، لیکن ایران کا بڑا اہم رول رہے گا اس تھرو آؤٹ جنگ کے اندر۔ سر اگر بات کریں تھوڑی سی سورج گرہن کی عمران خان کے ذائچے پہ، تو عمران خان کے ذائچے پہ گرہن کس طرح اثر انداز ہوتا ہے؟ عمران خان کے ذائچے کے 12ویں گھر میں سورج گرہن لگا ہے، جس کا تعلق قید و بند سے ہے، اور سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو، یہ چلتے ہوئے تسلسل کو توڑتا ہے اور کسی نئی چیز کی ابتدا کرتا ہے۔ خان صاحب کے لیے 30 دن کے بعد نرمی کا عمل بالکل شروع ہو جائے گا، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے اس سال کے اینڈ میں یا اگلے سال کے شروع میں خان صاحب عام عوام میں نظر آئیں۔ یہ سورج گرہن بہرحال خان صاحب کو فائدہ دے کے جائے گا۔ سر آپ نے کہا کہ سورج گرہن خان صاحب کو فائدہ دے کے جائے گا، سر اس سے پہلے جو سورج گرہن لگا تھا اس نے خان صاحب کو قید و بند میں ڈال دیا ہے، تو اگلے سال پھر ہم خان صاحب کو باہر عوام میں دیکھ رہے ہیں؟ بالکل میرے حساب کے مطابق 100% اللہ کی ذات ہے، کیونکہ جیسے میں نے عرض کیا کہ سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو، یہ چلتے ہوئے تسلسل کو توڑتے ہیں۔ کہ خان صاحب پہلے سورج گرہن لگا تھا، ایون خان صاحب نے جب لانگ مارچ بھی اپنا شروع کیا تھا وہ گرہنوں کے درمیان میں شروع کیا تھا، اور سورج گرہن اور چاند گرہن کے درمیان اگر حج بھی آ جائے تو حجیوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے، یہ بہت محض گھڑیاں ہوتی ہیں۔ تو خان صاحب نے چونکہ وہ ایک تسلسل ان کا چل رہا تھا، اس کا زور سختیاں ٹوٹیں گی، اور خان صاحب انشاءاللہ امید ہے کہ اگلے سال عام عوام میں نظر آئیں گے۔ بلکہ ان دو گرہنوں کے درمیان ایک اور بہت بڑی ہیپننگ بھی ہونے جا رہی ہے 21 اکتوبر کو۔ جی سر، وہی میں آپ سے وہ بھی پوچھنا تھا، جو 21 اکتوبر کو ہیپننگ ہونے جا رہی، کیا وہ ہو پائے گی؟ نواز شریف صاحب وطن واپس آ جائیں گے؟ اور مسلم لیگ نون کا فیوچر کس طرح دیکھتے جی ہیں آپ؟ دیکھیں 21 اکتوبر کی جو ڈیٹ انہوں نے سلیکٹ کی ہے، جس طرح سے میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ گرہنوں کے درمیان میں خان صاحب نے لانگ مارچ کا ابتدا کیا، وہ ابھی قید و بند میں ہیں، پھر اس کے بعد نواز شریف صاحب کو پتہ نہیں کس نے یہ ڈیٹ بتا دی، اتنی خراب ڈیٹ ہے، اتنی نحوست والی گھڑی ہے کہ جس کے اندر وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ ابھی تک تو ارادے ان کے مضبوط ہیں کہ میں پاکستان پہنچوں گا، لیکن میں نہیں دیکھ رہا کہ یہاں پہ آنے کے بعد نواز شریف صاحب کو پبلک کی پاپولیرٹی ملے گی۔ ان کا جو ایونٹ ہونے جا رہا ہے مینار پاکستان میں، ان کے اوپر کچھ اٹیک ہو سکتا ہے، ان کو اپنی سیکورٹی پروٹوکولز کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے، ان کے اپنے حامی ان کے اگینسٹ جا سکتے ہیں۔ تو یہ بالکل بھی اچھی ڈیٹ نہیں ہے جس میں وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور مسلم لیگ نون کا فیوچر بھی آگے تاریخ دکھائی دے رہا ہے، کوئی اتنا اچھا فیوچر نہیں ہے ان کا۔ سر آپ نے کہا مسلم لیگ کا کوئی فیوچر اچھا نہیں ہے، تو کیا پارٹی میں دھڑے بندی کھل کے سامنے آئے گی نواز شریف کے واپس آنے سے؟ پارٹی کے اندر دھڑے بندی تو ابھی بھی کھل کے نظر آتی ہے سامنے، اور نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد اس کے اوپر بالکل بھی قابو نہیں پایا جائے گا۔ کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ نواز شریف آ کے ان چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے، اپنی پارٹی کو لیڈ کریں گے اور اس کے بعد ساری چیزیں تھم جائیں گی، ایسا بالکل نہیں۔ دیکھیں ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو کیپٹن ہوتا ہے، لیڈ کرنے والا ہوتا ہے، اس کا بھی پائیدار ہونا بڑا ضروری ہے۔ اور کل کا جو گرہن لگا ہے وہ نواز شریف صاحب کے ذائچے کے پہلے گھر میں، یعنی ان کی اپنی شخصیت کو لگ گیا گرہن، اور اس کے اثرات 30 دن تک رہیں گے۔ تو نواز شریف صاحب بالکل بھی پاپولر نظر نہیں آ رہے، اور نہ ہی اپنی پارٹی کو بہتر انداز میں سنبھال پائیں گے، کنٹرول کر پائیں گے وہ۔ سر ماشاءاللہ آپ ایک بڑے چینل پہ میچ کی پریڈکشن بھی دیتے ہیں، تو ویسے ہی ہم آپ سے پوچھ لیتے ہیں کہ کون سی ٹیم پھر ورلڈ کپ انڈیا میں جیتنے جا رہی ہے؟ 4 ٹیمیں بتا دیں کون سی سیمی فائنل میں جائیں گی۔ ایسا ہے کہ اسپورٹس کی جو پروڈکشن ہے یہ ایک حتمی تو ہوتی نہیں ہے، ایک کیلکولیشنز ہوتی ہیں جس کے مطابق ہم لوگ چل رہے ہوتے ہیں، کچھ فارمولاز ہوتے ہیں۔ نیوزی لینڈ مجھے کافی اسٹرانگ نظر آ رہی ہے، ساؤتھ افریقہ جو ہے، یہ 2 ٹیمز ایسی ہیں جو آگے تک جا سکتی ہیں، اور اس کے اندر تیسرے نمبر پر انڈیا بھی رہے گی۔ آسٹریلیا اس ورلڈ کپ میں کافی ویک ہے، لیکن پاکستان کو اگلے میچ میں ٹف ٹائم دینے جا رہی ہے آسٹریلیا، پاکستان کے ساتھ اس کا میچ ہے۔ اور چوتھی جو ٹیم اگر میں اس کی بات کروں تو وہ یا تو پاکستان ہوگی یا وہ شاید آسٹریلیا ہی ہو، یہ ہو سکتی ہے۔ تو سر آپ نے کہا آسٹریلیا ٹف ٹائم دینے جا رہی، کیا پاکستان بڑی 6 ٹیموں میں سے 2 بڑی ٹیموں کو ہرا پائے گا؟ پاکستان بڑی 6 ٹیموں میں سے بالکل ٹیمز کو ہرائے گا۔ میرے سامنے اس وقت سارا اسکیڈول پڑا ہوا ہے،
اور نیکسٹ میچ کے اندر تو پاکستان خود ایک تو انڈیا سے ہار چکا ہے، آسٹریلیا کے ساتھ جو ان کا میچ ہے اس میں بھی ٹف ٹائم رہے گا، پھر افغانستان کے ساتھ ان کا آگے فردر میچ ہوگا، اس کے اندر بھی سچویشن کو اتنی بہتر نظر نہیں آ رہی ہے، ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ان کا میچ ہے اس کے اندر بھی مطلب آگے پاکستان کے بہت ٹف ٹائم آ رہا ہے کہ پہلے 2 میچ تو انہوں نے ہنس کے جیت لیے، محنت کر کے جیت لیے، لیکن آگے ان کو تھوڑا سا کوشش کرنی ہے کیونکہ میں نے بتایا کہ پہلی 4 ٹیموں کے اندر پاکستان بالکل آ سکتا ہے، لیکن ایک ٹیم جو ہے اس کو تھوڑا سا ڈسٹرب کرے گی۔ سر بہت شکریہ آپ کا، بڑی نوازش آپ کی، مجھے اور سید محمد علی زنجانی صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔